شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ شرح حدیث جبریل یہ کتاب ہم پڑھ رہے ہیں. بہت ساری باتیں گزشتہ درسوں میں ہم نے پڑھا جو نماز، روزہ، زکاة سے متعلق تھی. یہ ساری چیزیں اس حدیث میں کیوں آتی ہیں؟ چونکہ دونوں کے درمیان سوال و جواب تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل امین کے دونوں کے بیچ میں، تو ساری چیزوں کو بیان کیا. تو ایمان کے کتنے ارکان ہیں؟ ایمان کے چھ، اسلام کے پانچ، تو کم از کم منیمم یہ 11 چیزیں تو آدمی کو معلوم ہونا چاہیے. تو بہت بڑی بات ہے ایمان کا، ان تؤمن باللہ، کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ. تو ہم نے وہ چیزیں پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ کی الوہیت، ربوبیت، اسماء و صفات، یہ ساری باتیں گزشتہ درس میں ہمارے سامنے آ چکیں. آپ لوگ فجر میں پڑھ لے کوئی انشاءاللہ، سنڈے درس میں ہمارے ساتھ رہتے ہیں دروس المہمہ لعامۃ الامہ میں. تو ایمان کا یہ دوسرا رکن ہے فرشتوں پر ایمان. فرشتوں پر ایمان، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جگہ جگہ فرشتوں کا ذکر کیا، مشرکین کا یہ بھی کیا کہ یہ لوگ مشرک کیسے لوگ ہیں کہ ان کی اپنی بیٹیاں اگر پیدا ہوتی ہیں تو برا مان جاتی ہیں، بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے ہیں، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ اللہ نے فرشتوں کو بیٹیاں بنا لی. بیٹیاں کس، بیٹے کس کو دے دیا؟ ان کو دے دیا. تو بولا کہ کیسا انصاف ہے کہ رب اپنے لیے دوسرا مال، دوسرے نمبر کا مال رکھ لے اور پہلے نمبر کا مال کسے دے دے؟ اور مشرکین کو دے دے. تو قرآن نے جگہ جگہ تعجب کا اظہار کیا. تو بڑی تعجب کی بات ہے کہ فرشتے نے، اللہ نے فرشتوں کو بیٹیاں بنا لی، جبکہ اللہ کو نہ تو بیٹیوں کی ضرورت ہے نہ تو بیٹوں کی ضرورت ہے. تو ایمان کا یہ دوسرا رکن فرشتوں پر ایمان لانا ہے. تو پہلا رکن کیا تھا ہمارے ساتھ؟ تو صرف اللہ پر ایمان لانا. یہ دوسرا رکن ہے فرشتوں پر ایمان لانا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ آیت ارشاد فرما دیا ہے، وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ. نیکی تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرشتوں، کتابوں اور نبیوں پر ایمان لانے کا نام نیکی ہے، ایمان ہے. تو فرشتوں پر ایمان لانے کی حقیقت کیا ہے؟ جیسے آپ کہتے ہیں فرشتوں پر ایمان لانا، فرشتوں پر ایمان لانا کیا ہوتا ہے؟ کیسے ہم فرشتوں پر ایمان لائیں؟ تو پہلے یہ مانا جائے کہ فرشتے موجود ہیں. جیسے حدیث میں آتا ہے، مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ عز و جل، جہاں اللہ کے چار بندے حدیث قرآن سننے کے لیے بیٹھتے ہیں، حفتہم الملائکہ، فرشتے ان کو اپنے پروں سے گھیر لیتے ہیں، فرشتے ان کے پر بچھاتے ہیں. تو بھلے آپ چیئر پہ بیٹھے ہوں لیکن بیٹھے کہاں ہیں؟ فرشتوں کے پر پہ بیٹھے ہیں. اب آپ مجھ سے کہیں کہاں دکھتا نہیں نا، لیکن اللہ کے نبی کی بات تو مجھے یقین ہے. بھلے ہماری آنکھیں نہ دیکھتی ہوں، فرشتے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہرحال ان کا ایمان تھا، صحابہ جیسا ایمان لانے کی ضرورت ہے، جن کے جنازے کبھی فرشتے اٹھا لیتے تھے، جن کو غسل کبھی فرشتے دیتے تھے، جو قرآن پڑھنے بیٹھتے تو فرشتے چھتری کی طرح، سائبان کی طرح ان کے پاس چھا جاتے تھے، جب جنگ کے میدان میں نکلتے تو فرشتے ان کے ساتھ تیر و تلوار کے ساتھ نکل پڑتے تھے. تو جیسے ہمارا ایمان ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
آپ کے ساتھ ہم بیٹھتے ہیں تو ہمارے ایمان کی کیفیت الگ ہوتی ہے، لیکن جیسے ہی یہاں سے اٹھ کر ہم باہر جاتے ہیں تو ہمارے ایمان کی کیفیت بدل جاتی ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، جیسے میری مجلس میں تمہاری حالت ہوتی ہے باہر بھی ویسے ہی رہے، لَتَصَافَحَتْ بِكُمُ الْمَلَائِكَةَ، فرشتے تم سے مصافحہ کریں گے۔ تو معلوم کیا ہوتا ہے، اصل چیز کہاں کا ہے، یہ ایمان کے حساب سے، جیسے تمہارے ہمارے سینے میں ایمان ہے ویسے پیش آئے گی ساری چیزیں۔ تو فرشتوں پر ایمان لانے کی حقیقت پہلی یہ کہ موجود ہونے کی تصدیق کی جائے، فرشتے کیا ہیں، موجود ہیں، اور یہ مانا جائے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بہت باعزت بندے ہیں، عباد مکرمون، اللہ نے قرآن میں کیا کہا، بہت عزت دیے گئے، باعزت بندے قرار دیا۔ اور فرشتے اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہیں، بہت سارے کریشن ہیں تو یہ ایک مخلوق ہے۔ تو جب تک ان باتوں کو آپ اور ہم نہیں مانیں گے، ہمارا ایمان تسلیم نہیں ہوگا، مانا نہیں جائے گا۔ کیا کیا مانیں گے فرشتوں کے بارے میں، فرشتوں کے نام، فرشتے کتنے ہیں، فرشتوں کے کام، فرشتوں کو اللہ نے کتنی طاقت دی ہے، کتنا پاور دیا ہے، فرشتوں کے کتنے سردار ہیں، یہ ساری باتوں کو آپ مان لیں، اور اتنا ہی مانیں جتنا قرآن اور حدیث میں آیا ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ تو فرشتوں کے وجود کا اگر کوئی انکار کرتا ہے تو بولتا ہے کہ نہیں فرشتوں، ایسے بہت سارے لوگ کرے ہیں، بہت سارے لوگ کرے ہیں، آپ مان لیں، تو جن کو ہم بڑے بڑے اس سے تعبیر کرتے ہیں، سر سید احمد خان صاحب یا بڑے بڑے ہم لوگ یہ کرتے ہیں، ان کی تفسیروں میں ساری باتیں ہیں، بولے یہ سب کیا بھی نہیں، جیسے سیدھا سادھا انہوں نے کیا کر دیا، یہ سب کوئی چیز نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، وَمَن يَكْفُرُ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا، اگر کوئی کفر کرتا ہے، ان تمام چیزوں کو مانتا نہیں ہے، جیسے اللہ نے سورۃ النساء آیہ نمبر 136 جس میں اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، تو وہ آدمی سرے سے کافر ہو جاتا ہے۔ پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ فرشتوں کے وجود پر آپ کو یقین ہو، اور ان تمام باتوں پر یقین ہو جو فرشتوں سے متعلق قرآن و حدیث میں آئی ہیں۔ دوسری بات، اللہ نے کس سے ہم کو پیدا کیا، لقد خلقنا الانسان من صلصال كالفخار، کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا، کبھی مٹی سے پیدا کیا، وخلق الجان من مارج من نار، اور جنوں کو اللہ نے پیدا کیا کس سے، بھڑکتی ہوئی آگ سے، اور فرشتوں کو کس سے پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے وہ بھی بتا دیا، خلقت الملائكة من نور، اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، گرچہ کہ قرآن میں نہیں ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، خلقت الملائكة من نور، اللہ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا، وخلق الجان من نار، اور جنوں کو کس سے پیدا کیا، آگ سے پیدا کیا، اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا۔ اب فرشتے نوری مخلوق ہیں تو ان کو کھانے پینے کی ضرورت نہیں، ماشاءاللہ کتنا اچھا رہے نہیں، فرشتے نوری مخلوق ہیں، ان کو کھانے پینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں پڑھا، هل اتاك حديث ضيف ابراهيم المكرمين اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ الى اهله فجاء بعجل سمين فقربه اليهم قال الا تاكلون فاوجس منهم خيفه قالوا لا تخف۔ کیا تمہارے پاس ابراہیم علیہ السلام کے ان مہمانوں کا قصہ نہیں آیا، اذ دخلوا علیہ، جب وہ آئے تو انہوں نے سلام کیا، انہوں نے بھی سلام کا جواب دیا، اور اب یہ نہیں پوچھا کہ تمہیں میرے رشتہ داروں کی، میری بیوی کے رشتہ داروں کی، کیا کرے، مہمان آئے ہیں، فوراً فجاء بعجل سمین، فوراً بچھڑا فرائی کر کے گھی میں لے کے آئے، تو فقربہ،
تو علماء نے الگ الگ مسئلے استنباط کیے ہیں. کھانا ایک جگہ رکھو, مہمان کو وہاں بلا لے کو جانا کی, مہمان جہاں بیٹھا ہے وہاں کھانا لانا کی, اس میں کیا معلوم ہوتا ہے؟ مہمان جہاں بیٹھے ہیں, اب تو حالات بدل گئے ہیں, ہمارے گھروں کے حالات بدل گئے ہیں, ڈائننگ ہال الگ ہے, ویٹنگ ہال الگ ہے, پریئر ہال پریئر پلیس الگ ہے, تو الگ الگ حالات بدلتے زمانے کے ساتھ ساتھ ہم بھی اسمارٹ ہو گئے ہیں, تو اب کی بات الگ ہے. لیکن اس حدیث اس قرآن کی آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ مہمان جہاں بیٹھے ہیں وہیں کھانا لے جایا جا رہا ہے. تو فرشتوں نے کہا, جب دیکھا کہ فرشتے کھاتے نہیں ہیں تو تھوڑا ڈر گئے, جب کوئی کسی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو وہاں کچھ کھاتا نہیں, تو ڈر گئے. تو انہوں نے کیا کہا فوراً, نہیں آپ ڈریے مت, ہم فرشتے ہیں, ہم کھاتے نہیں ہیں. تو یہاں یہ بات بتائی گئی کہ سورۃ الذاریات میں سارا قصہ وہاں بیان ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہم فرشتے ہیں, ہم کھاتے پیتے نہیں ہیں. تو پہلی بات یہ معلوم ہوئی کہ فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں, وہ کھاتے پیتے نہیں ہیں. اس کے بعد دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ فرشتوں کے ونگ ہیں, پر ہیں. فرشتوں کے کیا ہیں؟ پر ہیں. سورۃ فاطر میں اللہ تعالی نے بتا دیا, الحمدللہ الذی فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنا وثلاث ورباع یزید فی الخلق ما یشاء. اللہ نے کہا کہ اولی اجنحہ ونگ فرشتے بنائے ہیں, ان کے پر ہیں. تو جبریل علیہ السلام کے بارے میں آیا کہ ان کے 600 پر ہیں. کتنے؟ 600 پر ہیں. اوکے, پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ اللہ نے فرشتوں کو کس سے پیدا کیا؟ نور سے پیدا کیا. کھانے پینے کی ان کو ضرورت نہیں ہے, اللہ نے ان کے پر بنائے ہیں. اور پھر دوسری بات یہ بتائی گئی کہ فرشتے کتنے ہیں, ان کی تعداد کتنی, کتنی تعداد ہے. تو فرشتوں کی تعداد اللہ ہی جانتا ہے, بے شمار ہے. اور جیسے حدیث میں بتایا گیا کتنے زیادہ ہیں, تو ساتویں آسمان پر فرشتوں کی ایک مسجد ہے جسے بیت المعمور کہتے ہیں. اب مناڑی والوں نے رکھ لیا نام مسجد معمور, نہیں تو انہوں نے بھی اپنا نام رکھ لیا. تو یہاں بیت المعمور کی بات ہے, ہر روز 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں. ایک مرتبہ وہ آتے ہیں تو قیامت تک دوبارہ ان کی باری نہیں آتی. اب کتنے ہوں گے, دنیا کب سے چل رہی ہے, آپ حساب لگا لیں کتنے فرشتے ہیں. بے شمار اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, اللہ تعالیٰ نے فرشتے بتائے. ایک اور حدیث سے ثابت ہے کہ قیامت کے دن جہنم کو جو فرشتے کھینچ کر لائیں گے ان کی تعداد کتنی ہوگی؟ 4 ارب. 4 عرب نہیں, عرب الف سے, 4 ارب 90 کروڑ. 90 کروڑ فرشتے ہوں گے. اوہ کتنی تعداد ہے, 90 کروڑ. 4 ارب 90 کروڑ فرشتے جہنم کو کھینچ کر لائیں گے. اچھا یہ عدد کیسا معلوم ہوا تمہیں, کیا گنے کی؟ تو کیسا تمہیں بولتے ہیں اتنے فرشتے رہیں گے؟ تو حدیث میں ہے, اور حدیث میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یؤتى بجہنم یومئذ لها 70,000 زمام. قیامت کے دن جہنم کو اس طرح لایا جائے گا, اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی. لگام بولے تو وہ اس میں ڈالتے ہیں, ہاں بیچ میں انہیں لگتا نہیں, تو وہ لگام ہوں گے, اور ہر لگام پر 70,000 فرشتے ہوں گے. اسے آپ یہ کر کے دیکھ لیجئے, 70,000 کو 70,000 سے کتنے ہوتے ہیں, ایک ایک کو آپ ملٹیپل کر کے دیکھ لیجئے. اور وہ جہنم کو کنٹرول کر کے جہنم کو گھسیٹ کر لائیں گے. اگر اس طرح کنٹرول نہ کرے تو جہنم پوروں پہ ابل پڑے, تو اس کو لائیں گے. اس کے علاوہ جامع ترمذی اور مسند احمد کی حدیث ہے جس میں کہا گیا, ابطت السماء, فرشتوں کی زیادہ تعداد کی وجہ سے آسمان میں ایک طرح کی آواز ہے. یعنی کوئی موٹا آدمی کرسی پہ بیٹھتا ہے تو جسے آواز آتی ہے, کہا کہ اس طرح کی آواز ہے.
اور ما من موضع اربع اصابع، چار انگلی کے برابر آسمان میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے، الا وفیہ، اس جگہ میں فرشتہ ہے یا تو کھڑا ہوا ہے اللہ کی عبادت میں، یا تو رکوع کر رہا ہے یا تو سجدہ کر رہا ہے، اتنے فرشتے اللہ تعالیٰ کے موجود ہیں. ہاں تو آسمان میں فرشتوں کی آواز، فرشتوں کی کثرت کی وجہ سے چرچراہٹ پیدا ہوئی ہے، اور چار بارش جگہ ایسی نہیں ہے آسمان میں جہاں کوئی فرشتہ نماز کھڑے پڑھ رہا ہو، کوئی بھی عبادت، نماز بولو کچھ بھی بولو، یا رکوع کر رہا ہو یا سجدہ کر رہا ہو. ٹھیک ہے، جیسے رسول ہیں، رسولوں میں ہائی پروفائل رسول ہیں، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اولو العزم. کیا رسول کہتے ہیں؟ اولو العزم. حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، خاتم المرسلین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ چار رسول ہیں جو اولو العزم پیغمبر کہلاتے ہیں. تو ویسے ہی فرشتوں میں بھی کیا ہیں؟ چار ہیں. جیسے تمام فرشتوں کے تین فرشتے سردار ہیں، وہ کون کون ہیں؟ جبریل، میکائیل اور اسرافیل. جبریل، جبرائیل بھی بولتے ہیں، جبریل، میکائیل اور اسرافیل. اس میں ایک بہتر دعا ہے جو میں نے دیکھا، آپ بھی اس دعا کو پڑھیں، کل سے میں بھی پڑھوں گا، کبھی چھوڑ دیتا ہوں، آپ بھی پڑھیں. ایسی دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر صبح اٹھتے وقت یہ دعا پڑھتے تھے، اللہ کے رسول پڑھتے تھے. کیوں پڑھتے تھے؟ کئی دن تک مجھے سمجھ میں نہیں آیا، جب اس کو پڑھا تو سمجھ میں آیا. اس لیے کہ اللہ کے رسول یہ دعا جب پڑھتے تھے تو یہ جو تین فرشتوں کے نام ہیں، کائنات کی سارے کام انہی تینوں سے متعلق ہیں، اللہ تعالیٰ انہی سے کرواتے ہیں، انہی کی ذمہ داری ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمارے فیور میں رہیں گی اگر یہ دعا پڑھ کے آپ اللہ تعالیٰ سے آپ صبح کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب رات کی نماز جب شروع کرتے، تہجد میں جب کھڑے ہوتے، تو پہلے کیا کرتے؟ اسی دعا سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے؟ شروع کرتے رات کی نماز. شروع کرنے سے پہلے جب نیند سے اٹھتے، تہجد پڑھنے کا ارادہ ہوتا، تو پہلے کیا کرتے؟ اسی دعا سے افتتاح کرتے، اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون. یہ دعا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کے ساتھ جب بھی تہجد میں اٹھتے تو یہ دعا پڑھ کے وہاں سے شروع کرتے. اے اللہ، اے جبریل، میکائیل اور اسرافیل کے رب، اے آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، اے عالم الغیب و شہادہ، عالم الغیب و شہادہ، تو اپنے بندوں کے بیچ جن چیزوں میں وہ اختلاف کرتے ہیں اس کا فیصلہ فرمانے والا ہے. کب ہوگا یہ فیصلہ؟ قیامت کے دن ہوگا. اس حدیث میں تینوں بڑے بڑے فرشتوں کا ذکر ہے، جبریل، میکائیل، اسرافیل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں اللہ تعالیٰ کو ان تینوں کے رب ہونے کا واسطہ دیتے تھے. کبھی اللہ کے نبی جب دعا کرتے تھے، اللہم رب العرش، اے اللہ تو بڑے عرش کا رب ہے، دعا قبول ہونے کے لیے آپ ان چیزوں کا حوالہ دیتے ہیں تو آپ کی دعا جلدی قبول ہوتی. کبھی بڑے عرش کے رب کا حوالہ دیں، کبھی جبریل کے رب کا حوالہ دیں، کبھی اسرافیل اور میکائیل کے رب کا حوالہ دیں. ٹھیک ہے، امام ابن قیم رحمہ اللہ، جب بحث کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا خاص کر کیوں پڑھتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ تینوں جو فرشتوں کے نام ہیں، کسی نہ کسی طور پر زندگی بہم پہنچانے پر مقرر و معمور ہے. زندگی کی کوئی بھی کام، ایک فرشتہ بارش پر ہے، بارش زمین کے لیے زندگی ہے، چنانچہ فرشتے جبریل ہیں، جبریل وحی پر معمور ہیں، ہم فرشتوں کے پاس وحی لاتے ہیں، سارے پیغمبر وحی لاتے ہیں، اور یہ چیز جو وحی ہے دلوں کی زندگی ہے، دل آباد ہوتے ہیں کس سے؟ وحی سے.
ٹھیک ہے. میکائیل یہ بارش برسانے پر مامور ہیں جو زمین اور اس پر بسنے والے جانداروں اور پودوں وغیرہ کے لیے زندگی ہے. اسرافیل ان کی ڈیوٹی سور پھونکنا ہے, جب وہ سور پھونکیں گے تو تمام مخلوق جو موت کا شکار ہو چکی تھی وہ کیا ہوگی, دوبارہ زندہ ہوگی. تو تینوں فرشتوں کا تعلق کسی نہ کسی طرح کس سے ہے, زندگی سے ہے. دلوں کو زندگی ملتی ہے, جسموں کو زندگی ملتی ہے, نباتات حیوانات سب کو زندگی ملتی ہے. تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ یہ جو فرشتے ہیں, فرشتوں کے نام تو آپ کو پتا ہے. تو ابھی ہم نے نام کس کس کی سنے, جبریل, میکائیل, اسرافیل, یہ بہت سارے فرشتے ہیں. اب ہر فرشتے کا نام ہم کو نہیں معلوم. کبھی ہم ملک الموت کہتے ہیں, کون وہ آخر میں آ کو بلا جاتے نہیں, ملک الموت, تو ان کو بولتے ہیں. اب ان سے کوئی بچا نہیں آج تک, ان کو تو آنا ہی ہے, کبھی کھڑے کبھی بیٹھے کبھی سوئے, کبھی نہ کبھی وہ آ جاتے ہیں اور لے جاتے ہیں. زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے, تو کیسے کیسے لوگ تھے جو دنیا سے چلے گئے. بہرکیف ایک وقت آئے گا بولنے والا بھی ایسے ہی چلے جائیں گے, سننے والے بھی ایسے ہی چلے جائیں گے. اچھا تو کہتے ہیں کہ فرشتوں کی اتنی کثیر تعداد مخلوق ہے لیکن بہت کم فرشتوں کے نام ہی ہم کو معلوم ہیں. وجہ کیا ہے کہ فرشتے عالم غیب ہیں. عالم غیب کے معنی انسین. فرشتوں کو نہ ہم نے دیکھا ہے نہ آپ نے دیکھا ہے, لیکن صحابہ نے دیکھا, لیکن انسانی بحث میں دیکھا جس کی حدیث کی شرح ہم پڑھ رہے ہیں. اور کیسے ہم فرشتوں کے بارے میں مانیں گے جانیں گے, وحی کے ذریعے سے جتنی باتیں ہم کو معلوم ہیں وہی ہم جانیں گے. تو چند فرشتوں کے نام اللہ تعالیٰ نے قرآن میں گنا دیے ہیں, وہ تو ہم کو معلوم ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ آیت نمبر 98 میں اللہ نے فرما دیا, من كان عدوا للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین. قرآن میں جبریل ہے, میکائیل ہے, دونوں کے نام ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں گے, یہ تو سورہ بقرہ آیت نمبر 98. اسرافیل یہ نام قرآن میں نہیں ہے, قرآن میں نہیں ہے, حدیث میں ان کا نام موجود ہے. اوکے اس کے بعد ایک فرشتہ کا نام ہے مالک. کیا نام ہے؟ مالک. قرآن میں ہے, وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. یہ جہنم کا گیٹ کیپر ہے, داروغہ ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ صحیح بخاری میں سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طویل خواب کا ذکر کیا. نہیں, انشاءاللہ یہ ہونے کے بعد ہم وہ کتاب لیں گے. کیا صحیح قصے جو صحیح بخاری میں ہیں ان قصوں سے کیا کیا سبق ہمارے سمجھ میں آتا ہے. تو اس میں سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ, ان کی ایک حدیث آتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوئے ہوئے تھے, الگ الگ روایتیں ہیں, تو دو فرشتے آئے, انہوں نے کہا کہ چلو, لے گئے پہلے بیت المقدس لے گئے, اور ایک حدیث آتی ہے نہیں وہاں سے لے گئے, اور پھر وہ لوگ لے گئے تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی لیٹا ہوا ہے اور ایک آدمی بڑا پتھر لے کے وہاں سائڈ میں ٹھہرا ہے, اور وہ پتھر لے کے لیٹے ہوئے آدمی کے سر پہ مارتا ہے تو سر اس کا کیا ہو جاتا ہے, ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا ہے, اور پتھر لڑک کر چلا جاتا ہے, اور اس درمیان کہ وہ پتھر لاتا ہے پھر سر کیا ہو جاتا ہے, صحیح ہو جاتا ہے. تو اللہ کے نبی نے پوچھا کہ بھائی یہ تو بتا دو کہ یہ سونے والا کون ہے, یہ مارنے والا کون ہے. انہوں نے کہا نہیں نہیں بعد میں بتائیں گے ہم, چلی چلی. تو بعد میں انہوں نے ایک ایک کی تعبیر بتایا کہ وہ آدمی تھا جو قرآن کا علم رکھتا تھا, بھلے یہ آیت ہی صحیح اسے معلوم تھا, اور سو جاتا تھا. کیا کرتا تھا؟ سو جاتا تھا. فجر کی نماز وہ نہیں پڑھتا تھا, فجر کی نماز نہیں پڑھتا تھا. اب جسے بھی قرآن کی ایک آیت یاد ہے, اب وہ فیصلہ کر لے
کہ وہ اس آدمی کی طرح ہونا چاہتا ہے یا اس سے بچنا چاہتا ہے. تو سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں بھی نام ہے. تو آخر میں ایک بدصورت آدمی کو دیکھا تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کون ہے؟ تو بلا کہ یہ مالک ہے, یہ خازن النار جہنم کا داروغہ ہے. اس کے بعد ایک اور چیز جہاں یہاں بتایا گیا کہ ہاروت و ماروت, یہ دونوں نام قرآن پاک کی اس آیت میں مذکور ہیں, یہ دونوں بھی فرشتوں کے نام ہیں. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ, یہ دونوں نام موجود ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز جس کا ذکر انہوں نے کہا, منکر نکیر, یہ تو قرآن میں تو نہیں ہے لیکن بعض احادیث میں موجود ہے. ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں, کتنے ہوئے اب تک؟ جبریل, میکائیل, اسرافیل, مالک اور ملک الموت, وہ آئے گا, ہاروت و ماروت, منکر نکیر. کہتے ہیں کہ جامع ترمذی کی حدیث ہے جس میں کہتے ہیں اذا قبر المیت, میت کو جب قبر میں رکھا جاتا ہے, اتاہ ملکان, دو کیا ہوتے ہیں؟ دو فرشتے آتے ہیں, اسودان ازرقان, جو بہت کالے ہیں, ان کی آنکھیں نیلی ہیں. یقال لأحدهما المنکر وللآخر نکیر, یہ کو منکر اور دوسرے کو منکر نکیر کہتے ہیں. یعنی جب میت کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں جو سیاہ اور نیلے رنگوں کے ساتھ خوفناک شکل دھارے ہوتے ہیں, ان کے دو نام ہیں, منکر نکیر جیسے ہم کہتے ہیں. اس کے بعد ایک اور فرشتے کا نام عزرائیل, یہ تو بہت فیمس ہے, ہم لوگ عزرائیل بولتے ہیں, عزرائیل, اسرائیل نہیں, عزرائیل. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں موت پر مقرر فرشتے کا نام قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. عزرائیل ہم لوگ عام طور سے کہتے ہیں کہ موت کا فرشتہ ہے, حقیقت میں یہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. البتہ بعض آثار سلف سے یہ نام ہم کو ملتا ہے. تو اس میں کہتے ہیں لیکن موت کے فرشتوں کو اکثر ہم کیا کہتے ہیں؟ ملک الموت ایسے ہم کہتے ہیں. اس کے بعد ایک اور چیز جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ تو صفات خلقیہ, یعنی وہ ان کا باڈی, یعنی ان کی جو یہ ہے کیسے ہے, تو پہلے بتایا کہ ان کے تو پر ہیں 600 پر ہیں جیسے حدیثوں میں آتا ہے. قرآن سورہ فاطر کی آیت کا حوالہ دیا, الحمدللہ الذی فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحہ, فرشتوں کے پر ہوتے ہیں. تو پہلے جو صفات خلقیہ کتاب و سنت سے, دو چیزیں ہوتی ہیں, صفات خلقیہ, صفات خلقیہ. خلقیہ کے معنی اخلاق, آپ کے اخلاق کیسے ہیں, اچھے ہیں, ان کے خلق, ان کے اخلاق. خلقیہ کا تو ان کی پیدائشی ہے, کیسے موٹے ہیں, دبلے ہیں, لمبے ہیں, گڈے ہیں, یہ الگ ہیں. تو یہاں جو صفات خلقیہ کتاب و سنت سے ثابت ہوتی ہے وہ یہ کہ وہ نور سے پیدا کیے گئے ہیں, فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں, اور ان کی تخلیق آدم علیہ السلام, ابو البشر, آدم علیہ السلام سے پہلے ہوئی. فرشتے پہلے پیدا کیے گئے, بعد میں اللہ نے آدم علیہ السلام کو بنایا. آدم علیہ السلام جب بنائے جا رہے تھے تو انہوں نے اعتراض بھی کیا, اللہ ان کو کئی کو بناتے ہیں؟ تو اللہ نے کہا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو فرشتے انتہائی خوبصورت ہیں اور قوی الجثہ ہیں, مطلب ہیوی باڈی, قوی. جیسے کہا کہ میں نے اللہ کے ایک عرش اٹھانے والے فرشتوں کو میں نے دیکھا کہ اس کے زمین میں پیر تھے اور اس کا وہ کہاں تھا, آسمانوں میں تھا گردن, یعنی اتنا بڑا. اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو آسمان سے اترتے دیکھا, انہوں نے تمام آسمان کے حصے کو ڈھانپ لیا تھا, ماشاءاللہ. سنن ابو داود میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اذن لی,
اذن لي ان احدث عن ملك من ملائكه الله من حمله العرش ان ما بين شحمه اذنيه الى عاتقيه مسيره 700 عام. کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پرمیشن دیا، اللہ نے مجھے اجازت دی کہ میں اللہ کے عرش جو فرشتے اٹھاتے ہیں اس ایک فرشتے سے میں بات کروں، تو اس کی کان کی لولکی سے اس کی گردن تک کا جو مسافت تھی، فاصلہ تھا، کتنا تھا؟ 700 عام. 700 ایئرس اگر چلتا ہے تو کتنا بڑا رہے، یہاں سے یہاں تک، یہاں سے گردن تک، یہاں تک، اللہ اکبر. تو یعنی مجھے اللہ تعالیٰ نے اجازت دی کہ میں اللہ تعالیٰ کے ان فرشتوں میں سے جو عرش اٹھائے ہوئے ہیں ایک فرشتے کا تعارف پیش کروں، انحدث میں بات کروں یا تعارف پیش کروں، اس کے کانوں کی لو سے لے کر کندھوں تک کا فاصلہ، تو 700 سالوں کی سفر کی مسافت کے قدر ہے. بس یہاں تک ہم بس کرتے ہیں. انشاءاللہ اور بھی چیز ہمارے ساتھ ہے کہ فرشتے اپنی شکل تبدیل کرتے ہیں. کیا ہے؟ جیسے اس حدیث میں ہم نے پڑھا کہ فرشتے انسانی روپ میں جبریل امین آئے ہیں، تو انشاءاللہ اس کی کیا دلیل ہے، بہت ساری قرآن مجید کی آیتیں بھی ہیں، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم پڑھیں گے. اور اس کے بعد فرشتوں کی رفتار کی سرعت اور تیزی، فرشتوں کی رفتار بہت ہوتی ہے، یہ بھی ہم کل پڑھیں گے. اور فرشتوں کے کیا کیا اعمال ہیں، کیا کیا افعال ہیں، اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنیں گے. انشاءاللہ کل اس کو ختم کرتے ہیں، لیکن بہت ساری باتیں ہیں جو ہمارے ایمان کو مضبوط کرتی ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ فرشتوں کا انسان سے کیا تعلق ہے. اگر مختصر آپ مجھے پوچھیں تو فرشتوں کا انسان سے پیدائش سے پہلے سے تعلق ہوتا ہے. جب انسان کے ماں باپ ملتے ہیں تو فرشتہ اللہ سے پوچھتا ہے جو رحم مادر پر مکلف ہے، یہ صرف ایسے ہی ملاقات رکھی جائے کہ اس سے اولاد پیدا ہو، اور جیسے ہی رحم مادر میں وہ چلا جاتا ہے وہاں سے اس کی دیکھ بھال کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتہ کیا کرتے ہیں، لگا دیتے ہیں. اللہ، اور کب تک یہ فرشتے ہمارے ساتھ رہتے ہیں؟ جب تک کہ ہم جنت میں نہیں چلے جاتے، قبر میں بھی وہاں بھی آ جاتے ہیں، اور جنت میں جانے تک یہ فرشتوں کا تعلق ہمارے ساتھ ہوتا ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مضبوط ایمان عطا فرمائے، موحد بنائے، توحید پر قائم و دائم رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.